बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला का अक़्द हज़रत अब्दुल ने हज़रत वहाब की साहबजादी बीबी आमना से करार पाया और इस अक़्द के लिए इतनी तैयारियां की गई। हज़रत अब्दुल का ताल्लुक़ मतमूल घराने से था, आप साहिब हैसियत थे और हज़रत अब्दुल्ला आपके सबसे छोटे फ़र्जंद थे और हज़रत अब्दुल्ला के अक़्द के लिए आपने बेहतरीन तैयारियां की। अरब की बेहतरीन मशाता को बुलाया गया कि जिसने हज़रत बीबी आमना को संवारा और हज़रत अब्दुल्ला के एक एक कदम जो बारात निकली है, बारात के जाने के लिए आपके हर एक एक कदम पर तलाई सिक्के निछावर किए जाते और पूरे अरब को आम दावत थी कि आज अरब वाले अपने घरों में खाना ना पकाएं बल्कि हज़रत अब्दुल के फ़र्जंद हज़रत अब्दुल्ला की दावत है और उस दावत आम में हर एक के लिए बुलावा है। पूरे अरब ने 3 दिन तक हज़रत अब्दुल्ला के अक़्द का खाना पेट भर कर खाया है और जब निकाह हो गया, निकाह के बाद बीबी आमना को हज़रत अब्दुल्ला के पास भेजा गया और अगली सुबह जब हज़रत अब्दुल्ला अपने वालिद को सलाम करने आए हैं, यानी हज़रत अब्दुल को सलाम करने आए हैं, तो हज़रत अब्दुल ने देखा कि हज़रत अब्दुल्ला की पेशानी पर जो नूर चमकता रहता था वो नूर आज मद्धम पड़ा हुआ है और बस एक सिक्के के बराबर आपकी पेशानी पर निशान है। तो हज़रत अब्दुल बहुत परेशान हुए क्योंकि अल्लाह की रसूल की विलादत से पहले हज़रत अब्दुल ने एक ख्वाब देखा था और वो ख्वाब ये था कि आपने देखा कि मैं अरब के मैदान में बैठा हुआ हूँ और मेरी पुश्त की जानिब से एक तवीलो अरीज दरख्त बढ़ रहा है कि जिसका तना मेरी पुश्त पर है और वो दरख्त इतना बड़ा है, वो शजर इतना बड़ा है कि वो मशरिक़ से मगरिब तक जाने फैल रहा है और उसकी शाखें पूरी दुनिया की जानिब बढ़ रही हैं और उसके अंदर से एक ऐसा नूर साते हो रहा है कि जिसके आगे ज़मीन और आसमान की तमाम रोशनियां मान पड़ रही हैं। अब जब हज़रत अब्दुल ने ये ख्वाब देखा तो वो सुबह जब बेदार हुए तो वो ख्वाब अपनी तमाम तर तफसीलात के साथ हज़रत अब्दुल को याद था। तो हज़रत अब्दुल अरब की एक काहिना औरत के पास गए। काहिना जो उस ज़माने में सितारों का इल्म और इल्म नजूम रखती थी, उस काहिना के पास गए और उस काहिना के पास जाकर अपने पूरे ख्वाब को बयान किया। तो उस काहिना ने कहा कि ए अब्दुल खुशा नसीब हैं आप कि आपकी नस्ल में से परवरदिगारे आलम आखिरी नबी को जाहिर करेगा और आपके आखिरी फर्जंद के घर एक फर्जंद मुतवल्लिद होगा कि जो खातिमुल अंबिया होगा। बस हज़रत अब्दुल ने अपने इस ख्वाब को दुनिया भर से पोशीदा रखा और फिर जब हज़रत अब्दुल्ला का अक़्द हज़रत बीबी आमना से हो गया और आप जब शब ज़फ़ाफ़ गुजारने के बाद आप हज़रत अब्दुल की खिदमत में आए तो आपने देखा कि वो नूर जो हज़रत अब्दुल्ला की पेशानी को मुनव्वर रखता था वो नूर आज आपकी पेशानी से मद्धम हो गया है। तो हज़रत अब्दुल परेशान हुए, लेकिन आपको निदाए गैबी आई कि ए अब्दुल परेशान मत हो कि आज नूर मोहम्मदी सुल्बे हज़रत अब्दुल्ला से सदफ़ इस्मत हज़रत बीबी आमना में मुंतकिल हो गया है और बस बीबी आमना अभी हालत हमल से है और आपका पहला महीने का आगाज हुआ है। तो आपके ख्वाब में कोई नूरानी हस्ती आई और उन्होंने आकर आपको मुबारकबाद दी कि ए आमिना तुम्हें मुबारक हो कि तुम्हारे घर में ऐसा फर्जंद आने वाला है कि जिस फर्जंद को परवरदिगार आलम ने खातिमुल अंबिया बनाकर भेजा है। हज़रत आमना बहुत हैरान हुई और कहा कि आप कौन हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हूँ और मैं नबूवत के सिलसिले की पहली कड़ी हूँ और मेरी नबूवत के सिलसिले की जो आखिरी कड़ी है वो फर्जंद तुम्हारे बतन से मुतवल्लिद होगा। 9 महीने हज़रत बीबी आमना हालत हमल में रही है और हर महीने अपने दौर का नबी आता, जैसे ही नए महीने का आगाज़ होता तो अपने दौर का नबी आता हज़रत बीबी आमना के ख्वाब में और ख्वाब में आकर आपको खुशखबरी सुनाता कि ए बीबी आमिना आपकी शिकम में वो फर्जंद
متولد ہونے والا ہے آپ کے شکم مبارک سے کہ جس کو پروردگار عالم نے 1,24,000 انبیاء کی نبوت کا خاتم الانبیاء بنا کر بھیجا ہے۔ اب حضرت آمنہ نے جب متواتر یہ خواب دیکھے تو آپ نے اپنی والدہ سے اس خواب کا تذکرہ کیا، تو آپ کی والدہ نے جا کر زوجہ وہب نے جا کر یہ خواب حضرت عبد المطلب کو بیان کیا کہ آپ کی بہو حضرت بی بی آمنہ ہر مہینے ایسے خواب دیکھ رہی ہیں۔ تو آپ نے حضرت بی بی آمنہ کی والدہ کو سختی سے منع کیا کہ اس بات کا تذکرہ کسی اور سے نہ کیا جائے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے کچھ مہینوں پہلے کی بات تھی کہ حضرت عبداللہ تجارت کی غرض سے دوسرے شہر میں گئے اور وہاں آپ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی اور آپ واپس نہیں آئے، اور حضرت عبداللہ تک، حضرت عبد المطلب تک یہ خبر پہنچی کہ حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ اب جب حضرت آمنہ تک یہ خبر پہنچی کہ آپ کے محبوب شوہر کا غم آپ پر طاری ہو گیا، آپ پر کہ آپ کے محبوب شوہر کا اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تو حضرت بی بی آمنہ نے بہت دل ملول ہوئیں اور انہوں نے اپنے آپ کو اپنی اولاد کے لیے وقف کر دیا اور پوری دنیا سے گوشہ نشینی اختیار کر کے آپ نے ایک حجرے میں اپنے آپ کو مقید کر لیا، اور وقت کے آثار آپ کے قریب تھے لیکن آپ پریشان ہوتی تھی کہ وضع حمل کے آثار نمایاں نہیں تھے۔ تو ایک دن آپ نے اپنی والدہ سے تذکرہ کیا کہ جب آپ کی شکم مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 9 مہینے پورے ہو گئے اور وقت ولادت قریب تھا، تو آپ نے اپنی والدہ کو بلایا اور اپنی والدہ کو بلا کر کہا کہ اے والدہ، آج میں اپنی طبیعت کچھ بہتر نہیں پا رہی ہوں اور آج مجھے اپنے محبوب شوہر حضرت عبداللہ کی بہت یاد آ رہی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ میں حجرہ بند کروں اور اس حجرے میں بند ہو کے اپنے شوہر کو خوب روں۔ تو حضرت آمنہ کی والدہ نے جواب دیا کہ بے شک تیرے شوہر حضرت عبداللہ کی جوانی کا غم ایسا ہے کہ تو جتنا منائے اتنا کم ہے۔ بس حضرت آمنہ نے کہا کہ جب تک میری تسبیح و تحلیل کی آواز آتی رہے آپ سمجھ جائیے گا خیریت ہے، اور جب آواز آنی بند ہو جائے تو سمجھ لیجئے گا کہ مجھ پر میرا مشکل وقت قریب ہے اور آپ میری مدد کے لیے آ جائیے گا۔ یہ کہہ کر بی بی آمنہ اپنے حجرے میں گئیں اور اپنے حجرے کو اندر سے انہوں نے مقفل کیا اور تسبیح و تحلیل پروردگار میں مشغول ہو گئیں۔ اچانک آپ کو ایسا محسوس ہوا کہ ولادت کے آثار نمایاں ہونے لگے۔ آپ پریشان تھیں کہ آپ نے دیکھا کہ دروازہ مقفل ہونے کے باوجود آپ نے دیکھا کہ 4 خواتین نور کی ایک سواری پر سوار ہو کر آسمان سے نازل ہوئی ہیں، اور نور کا ایک پردہ ہے کہ جو زمین و آسمان کے درمیان حائل ہو گیا ہے، اور انہوں نے آپ کو ایک مشروب پیش کیا۔ کہنے لگی وہ مشروب ایسا تھا کہ اس سے ذائقہ دار مشروب میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں پیا تھا۔ کہہ رہی ہیں وہ بس مشروب میں نے پیا ہے اور میں نے اپنے آپ کو کچھ لمحات کے لیے عالم غفلت میں پایا، اور جب میں عالم غفلت سے بیدار ہوئی تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک نومولود ہے جو اپنے بارگاہ میں، اپنے پروردگار کی بارگاہ میں سربا سجود ہے، اور وہ سفید پارچے میں لپٹا ہوا ہے اور بالکل ایسا ہے کہ دنیاوی ہر آلائش سے پاک ہے اور سر تا پا خوشبو سے میزن ہے۔ آپ نے جب یہ دیکھا منظر، آپ نے اپنے فرزند کو آغوش میں اٹھایا اور کہا کہ یہ وہ فرزند ہے۔ آپ نے کہا کہ اس کو دنیاوی نجاستوں سے پاک کیا جائے، تو ندائے غیبی آئی کہ اے آمنہ، تمہارا یہ فرزند کوئی عام فرزند نہیں ہے بلکہ یہ خاتم الانبیاء ہے۔ 1,24,000 انبیاء کی نبوت کا خاتمہ تمہارے فرزند پہ ہو رہا ہے، اور پروردگار عالم نے تمہارے اس فرزند سے دنیا کی ہر رجس اور ہر نجاست کو دور کیا ہے۔ اب جب حضرت عبداللہ کے پوتے کی خبر، حضرت عبداللہ کے بیٹے کی خبر پورے عرب میں پھیلی تو عورتیں مبارکباد دینے آئیں اور انہوں نے کہا کہ اے آمنہ، اس مشکل وقت میں تو عورتیں ہی عورتوں کا ساتھ دیتی ہیں، تم نے اس مشکل وقت میں ہماری تم نے مدد نہیں لی، کوئی ہمیں مدد کے لیے طلب نہیں کیا۔ تو حضرت آمنہ نے کہا کہ یہ وہ فرزند ہے کہ جس کی مدد کے لیے پروردگار
عالم نے میرے مشکل وقت میں مدد کرنے کے لیے پروردگار عالم نے حوران جنت کو بھیجا تھا۔ اب وہ بیویاں روز آتی اور روز آنے کے بعد حضرت آمنہ سے کہتی کہ لاؤ اپنے فرزند کو دو، ہم اس کو غسل دے دیں، ہم اس کو تیار کر دیں۔ لیکن جب حضرت بی بی آمنہ اپنے فرزند کو لے کر آتی تو کیا دیکھتی کہ اس نے غسل بھی کیا ہوا ہے، اس کے بالوں کو شانہ بھی ہوا ہے، اس کے جسم سے ایسی خوشبو آ رہی ہے کہ جس خوشبو کا کوئی جواب نہیں۔ تو وہ بیویاں کہتی تھیں اے آمنہ تم نے ہمارا انتظار نہیں کیا اور اپنے فرزند کو تم نے مزین کر دیا۔ تو حضرت آمنہ تبسم فرماتی اور کہتی مجھے نہیں معلوم، میں جب محو خواب ہوتی ہوں تو کچھ نورانی ہستیاں آتی ہیں اور وہ نورانی ہستیاں آ کر میرے فرزند کو تیار کر کے واپس چلی جاتی ہیں، لہذا مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں رہتی اور میرے فرزند کے لیے جنت سے فرشتے آتے ہیں جو فرشتے آ کر میرے فرزند کو مزین کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔